अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल चाल है आप सबकी। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फ़ज़ल से सब ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फ़ज़ल से और आप लोगों की दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ। ये जी आज हम अफ्तार में सोचा कुछ ख़ास किया जाए, कुछ मीठा खाया जाए। नॉर्मली मीठा मतलब खाते नहीं, हम इतना पसंद नहीं करते, लेकिन आज बहुत दिल कर रहा था तो सोचा थोड़ा मीठा बनाया जाए। खैर यहाँ पे अफ्तारी बनाना मेरे लिए तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, क्योंकि मुझे हेल्प करने के लिए मेरे हस्बैंड हैं और साथ ही मेरा भाई है, मेरा जो कज़न ब्रदर है वो है मुझे हेल्प करने के लिए। अच्छा, मुझे ना ये सारी चीज़ें जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही थी तो मुझे याद आया कि पाकिस्तान में क्या करते हैं मर्द हजरात जो है ना, वो रमज़ान में सारा बोझ औरत के ऊपर। ठीक है, मैं मानती हूँ कि वो सारा दिन जॉब करके आते हैं, ये बड़ी हेक्टिक उनकी भी रूटीन होती है, लेकिन जो घर में होते हैं फारिग, जैसे भाई हैं या बेटे हैं, शायद माएँ उनको आदत नहीं डालती हैं साथ हेल्प कराने की, काम कराने की, तो फिर वो भी उस तरह से यूज़ टू नहीं रहते हैं। वो भी मतलब आगे से हुक्म चलाना और ये करना। जबकि अगर हम दीन की लिहाज से देखें, दीन में जो है ना वो हमारे जो मर्द हजरात उनको ये बड़ा होता है जी, 4 शादियों की इजाज़त दे रखी है जी, जो दौलत है वो औरत के नसीब की है और जो फ़लानी चीज़ है वो मर्द के नसीब की है। लेकिन हम बात करते वक्त ये भूल जाते हैं कि हमारे प्यारे नबी ने जिस तरह दीन को बताया था, चाहे वो औरत के लिए बेशक, चाहे मर्द के लिए, मर्द औरत भी भूल जाती है दीन के मामलात को। औरत के लिए भी अल्लाह ताला ने बहुत सारी जो है वो, और हमारे प्यारे नबी ने बहुत सारी चीज़ें बताई हुई हैं। तो जो है ना वो मर्द हजरात भी क्या कहेंगे जी, घर का काम औरत ही करे, तुम्हें किस लिए लाए हैं, तुम कोई ऐश करने के लिए आई हो, तुम काम करने के लिए लाए हैं, ये वो। तो कोई बड़ी बात नहीं होती अगर आप अपने घरवाली का, अपनी बहन का, अपनी बेटी का, अपनी बीवी का हाथ बटा दें, तो कोई बड़ी बात नहीं होती। औरतें जो हैं, अगर देखा जाए तो मर्द तो सिर्फ एक नौकरी करता, औरतें कितनी नौकरी करती हैं। मतलब वो दिन में कपड़े धोना एक अलग से, मतलब लॉन्ड्री एक नौकरी, क्लीनिंग एक नौकरी हो गई, ठीक है, कुकिंग एक नौकरी हो गई अलग से। मतलब कितनी जॉब्स हैं घर में ही, अगर कोई कदर करने वाला और समझने वाला हो भी। खैर मैंने ना ये चीज़ देखी, ये जो मैं ख़त्म होती है ना, चाहे वो किसी औरत की है चाहे किसी मर्द की है, वो परदेश में आकर ख़त्म होती है। जब आप अपना देश छोड़कर परदेश में आते हैं, घर में तो माँ ने पानी पकड़ा देना, हो मेरा बेटा आया, माँ ने फ़ौरन बेटी को भी कहना, जा जा तेरा भाई आया, पानी दे के आ, खाना पूछ के आ। यहाँ यहाँ ये चीज़ें नहीं होती हैं। यहाँ पे मैं जो है ना वो ख़त्म हो जाती है इंसान की। मतलब आपने कुकिंग खुद करनी है, क्लीनिंग खुद करनी है, डस्टिंग खुद करनी है, हर काम, लॉन्ड्री खुद करनी है, आयरनिंग खुद करनी है, हर काम खुद करना होता है भी। तो ये चीज़ जो है ना यहाँ पे बड़ी वो है। तो मेरे हस्बैंड काम करवाते, कभी उन्होंने ये चीज़ नहीं कही कि मैं कर रहा हूँ तो तुम क्यों नहीं कर रही। मतलब मोस्टली ऐसा होता था कि अगर वीकेंड पे कोई छुट्टी है तो वो मुझे कहते होते थे आज तुम्हारा जो है वो ऑफ डे है। तो मैं अक्सर कहती थी नहीं, आप तो पूरा वीक काम करते हैं, तो आज आप रेस्ट करें, मेरा क्या है। तो मुझे कहते थे क्यों, तुम्हारा क्यों नहीं है, बच्चे को संभालना है, घर देखना है। तो ये चीज़ बड़ी अच्छी होती है। इवन कि मैं जब जर्मनी में भी, मेरे हस्बैंड के जो फ्रेंड है जिनके हम घर में रहे, वो भी बड़ा यूज़ टू है अपने काम करने में, चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करने में। अभी यहाँ मैं इटली में आई हूँ, तो यहाँ पे मेरा जो भाई है, कज़न ब्रदर है मेरा, वो भी सारे काम इतना स्पीडी करता है। इतनी मेरी खुद की स्पीड नहीं है, बिलीव मी, इतने अच्छे काम करता है अभी। तो ये सारी जो लड़कों की मैं होती है ना, ये बाहर आकर निकल जाती है। घर में जो अपने देश में और अपने मुल्क में, अपने घरों में होता है ना, बहनों पे रोब, बीवियों पे रोब काम करने में, ये यहाँ पे आके नहीं होता। यहाँ पे आके जो वो उधर कह रहे होते हैं ना, मैं गिलास मारना तेरे, यहाँ पे आके ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, हर चीज़ खुद करनी होती है। तो यहाँ पे ना मेरे लिए इफ़्तार बनाना बड़ा आसान है। रमज़ान की इबादत भी हो जाती हैं, सारा कुछ, इफ़्तार में भी नहीं थकती, क्योंकि ऑब्वियस मैंने भी बराबर का ही रोज़ा रखा होता है। कोई भी औरत है उसने बराबर का रोज़ा रखा होता है। तो अपनी घर की औरतों का ख्याल करें, बहनों का, बेटियों का, सबका ही। और ये जो लोग कहते हैं जी ये तो जन मरीद है, बीवी के नीचे लगा हुआ है, काम करा रहा है, उसकी हेल्प कर रहा है, ये बड़ी गलत बात होती है। हमारे प्यारे नबी जो हैं हज़रत आयशा के साथ आटा गूंथते रहे हैं, क्योंकि हज़रत आयशा छोटी उम्र में उनकी शादी हो गई थी, तो उनको नहीं आता था, उनको गूंथ के देते रहे हैं, सिखाते रहे हैं, उनके साथ जो है घर के बहुत सारे काम करवाते रहे हैं। तो क्या अल्लाह रहम करे, नाउज़ बिल्लाह, आप अपने प्यारे नबी के बारे में भी इस तरह की कोई बात कहेंगे, तो कम से कम कोई बात करते वक्त पहले ये सोच लिया करें कि अगर आप अपनी बहन, बेटी, बीवी, किसी की भी हेल्प कर रहे हैं, माँ की, तो वो आप उसके साथ एक हुस्न अखलाक से पेश आ रहे हैं, उसका भी आपको अजर मिलेगा कि आप अपने घर वालों के साथ कितने हुस्न अखलाक से पेश आ रहे हैं। और यही जो है ना चीज़ें, वो औरतों के बारे में है कि आप जो है ना वो अपने अपने घर वालों का ख्याल रखने पर, शौहर के आते ये नहीं सर बांध के लेट जाएं या फिर आगे से चिक चिक करें, तुम कहाँ थे, ये वो छोटी छोटी चीज़ों को। रिश्तों में जो है ना वो मुझे लगता है कि थोड़ी चीज़ें इग्नोर करनी चाहिए दोनों साइडों से, तभी रिश्ते चलते हैं।
خیر جی، میرے لیے تو یہاں پہ جو ہے وہ افطار بنانا کوئی مشکل کام نہیں ہے، میرے لیے تو بہت آسان ہے۔ میرا اکیلی کا کوئی بوجھ نہیں ہوتا، میرے بھائی اور جو میرے ہسبینڈ ہیں وہ مل کے فٹافٹ میرے ساتھ سارے کام کروا دیتے ہیں۔ جیسے کہ آج ہم نے یہ چکن بنانا تھا، ساتھ ہی وہ ہم نے سیلڈ بنایا، ساتھ ہی جو بھی اگر کوئی فرائیڈ آئٹمز ہیں، ساتھ دال چاول بنائے، تو وہ پتہ بھی نہیں لگتا، 1 گھنٹے کے اندر اندر، بالکل 1 گھنٹہ تو بہت زیادہ ہے، بھی آدھے پونے گھنٹے کے اندر پوری افطاری جو ہے وہ ریڈی ہو جاتی ہے۔ یہ دیکھیں دال جو ہے وہ بنائی، ساتھ ہی چاول جو ہے وہ چڑھا دیے، سیلڈ میں نے بنا لیا، ساتھ ہی جو ہے وہ شیک بنا دیا، میرے جو بھائی ہیں انہوں نے مل کر۔ ایسے لگتا ہے کہ جب میں اپنے ادھر گھر ہوتی تھی تو میں اکیلی ہوتی تو وہاں پہ افطاری بنانا، مطلب جب کبھی میں اپنے سسرال میں ہوئی ہوں تو شاید میرے لیے سچ ایزی نہ ہوتی جتنا یہاں پردیس میں آ کر ایزی ہے، کہ میری ہیلپ ہو جاتی ہے فوراً کے ساتھ۔ ایون کہ میرا جو کزن بردر وہ ہمیشہ مجھے یہ کہتا ہے نہیں نہیں باجی آپ بیٹھو ہم کرتے ہیں، میں اور بھائی فوراً کر لیں گے، تو میں کہتی ہوتی ہوں نہیں چلو مجھے بھی تھوڑا ساتھ جو ہے وہ اچھا لگتا ہے نا کام کرتے ہوئے کچن میں۔ آپ کام ہی کتنا ہوتا ہے جب 3 لوگ مل کر رہے ہوں تو اچھا فوراً سے سارے کام ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ اپنے گھر والوں کی جو ہے نا وہ ہیلپ کیا کریں۔ افطار جو ہے وہ روزہ عورتوں نے بھی رکھا ہوتا ہے، جتنا آپ کو محسوس ہوتا ہے، جتنا آپ کرتے ہیں اتنا ہی ان کو بھی محسوس ہوتا ہے، تو ان کی مدد کرنی چاہیے۔ باقی کیونکہ ہمارا دین بھی یہی کہتا ہے۔ خیر یہ افطار کے بعد دیکھیں جی میرے بیٹے کے جو ہیں وہ ہر ٹائم ہی اینیملز جو ہے وہ بکھرے پڑے رہتے ہیں، ان کو سمیٹنا اور ان کو رکھنا جو ہے وہ ایک الگ ہی ایک مشقت والا کام ہے، کہ ہر 2 منٹ کے بعد اس نے آنا ہے، چلو جی ماما اینیمل سے کھیل لیتا ہوں۔ کھیلنا کھولنا ہے نہیں، بس بیڈ پہ پھینک دو، نیچے کارپٹ پہ پھینک دو، کسی بھی کارنر میں یہ پڑے ملیں گے، تو ان کو سمیٹنا جو ہے نا وہ ایک سب سے بڑا کام ہے۔ رمضان میں جو ہے نا آگے پیچھے نہیں، لیکن رمضان میں جو ہے نا اپنے گھر والوں کی ضرور ہیلپ کیا کریں، چاہے وہ آپ کی بہن بیٹی ماں بیوی جو بھی ہو، ہیلپ کیا کریں ٹائم نکال کر، کیونکہ جتنا روزہ آپ لوگوں نے رکھا ہوتا ہے اتنا ہی انہوں نے بھی رکھا ہوتا ہے، اتنی مشقت وہ بھی اٹھاتے ہیں۔ ہاں اگر کسی کی جاب ہے 9 to 5 9 to 6 تو obvious ہے وہ آلریڈی بہت تھکے ہوتے ہیں، لیکن کچھ ہوتے ہیں جیسے گھر میں جو ہیں، اور یہ صرف مردوں پہ ہی ذمہ داری نہیں آتی، عورتوں پہ بھی آتی ہے کہ اپنے بیٹوں کو یہ سکھائیں کہ کوئی بات نہیں اگر تم گھر میں تھوڑا بہت کام کر لو گے، ہم کیا کہہ دیتے ہیں نہیں یہ بیٹا ہے یہ لڑکا ہے تو یہ کیوں کرے گا، یا یہ لڑکی ہے تو یہ کام یہ کیوں کرے گی۔ تو آپ جو ہے نا وہ یہ چیزیں نا بچوں کے دماغ میں ڈالا کریں۔ جب ہمارے پیارے نبی نے گھر کے کام کیے ہیں اپنی بیویوں کے ساتھ مل کر، اپنی بیٹی کو انہوں نے اتنی زیادہ جو ہے اخلاق سے پالا ہے، سب کچھ کیا ہے، تو ہم لوگ تھوڑا سا تو ان کو دیکھ کر عمل کر ہی سکتے ہیں۔ باقی جو ہے وہ بہنوں بیٹیوں بیویوں سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی اپنے مرد حضرات کا جو بھی بھائی ہیں باپ ہیں بیٹے ہیں شوہر ہیں ان کا خیال کیا کریں۔ یہ نہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ چک چک کرنی شروع کر دی۔ میرے لیے تو یہاں پہ افطار بنانا آسان ہے کہ مجھے تو ٹائم ہی نہیں لگتا، اور اس سے ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی گھر کی خواتین کو بہت زیادہ ٹائم مل جاتا ہے اپنی دینی عبادات کرنے کے لیے۔ رمضان کا 1 مہینہ ہی تو ہوتا ہے جس میں کہ ہر انسان کا دل کرتا ہے کہ میں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھوں، نوافل پڑھوں، ذکر اذکار کروں۔ جیسے دوسرا عشرہ تو اس کی دعا ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یا پہلا ہے یا تیسرا عشرہ اس کی زیادہ سے زیادہ تسبیحات کی جائے، ذکر اذکار کیا جائے۔ اس سے اگر آپ اپنی گھر والی کی مدد کریں گے یا اپنے گھر والوں کی ہیلپ کریں گے تو اگر وہ ذکر و اذکار کرے گی تو اس کا اجر اللہ نے بھی آپ کو دینا کہ آپ نے ہاتھ بٹایا ہے تو ان کو ٹائم ملا ہے عبادات کے لیے۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا، اور میں کہتی ہوں کہ یہ جو لڑکے پاکستان میں تنگ کرتے ہیں نا ہم نے یہ نہیں کرنا، ہم کیوں کریں، تم کس لیے ہو، ایسے لڑکوں کو نا اٹھا کے نا باہر پردیس میں پھینکا جائے، عقل قسم سے ٹھکانے آ جاتی ہے ان کی۔ یہاں پہ جتنے بھی میں نے پردیسی بھائی دیکھے ہیں، میرے ہسبینڈ کے فرینڈ لگا لیں، میرے ہسبینڈ لگا لیں یا اور کوئی بھی، اتنے یقین کریں آرگنائزڈ ویل آرگنائزڈ چیزوں کو صاف ستھرا رکھنے والے، بڑی تمیز تہذیب، ہمارے پاکستانی لڑکوں سے تو بہت ہی اچھے ہیں نا۔ لیکن خیر اللہ تعالیٰ جی وہ سب کو ہدایت دے۔ باقی میرے لیے تو رمضان کا افطار اور سحر کچھ بھی مشکل نہیں ہے، کہ میرے پاس ہیلپ کرنے کے لیے لوگ ہیں تو مجھے تو ایسا مشکل نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ سب کے دماغ ایسے ہی بنائے۔ میری ویڈیو پہ ہو سکتا ہے بہت سارے نیگیٹو کمنٹس آئیں جائیں یا بہت سارے لوگ الٹا سیدھا بولے، وہ ان کی اپنی سوچ ہے، کسی کی سوچ کو آپ نہیں بدل سکتے ہیں، نہ ہی آپ کسی کو جو ہے نا وہ فورس کر سکتے ہیں ان کی سوچ بدلنے کے لیے۔ خیر آج موسم بہت اچھا تھا، یہاں بارش ہو رہی تھی، موسم بڑا سہانا سا تھا، اور بچوں کے ساتھ دیکھیں جی کیا کیا کرنا پڑتا ہے۔ یہ افطار کے بعد سارا کچھ کھا پی کے ہم فارغ ہو گئے تو میرا بیٹا کہتا ہے کلے سے مجھے لائن ٹائیگر بنا کر دے تو میرے ہسبینڈ جو ہے وہ ناکام کوشش کرتے ہوئے پہلے انہوں نے جو ہے وہ لائن اس میں رکھ کے کوشش کی کہ دونوں طرف سے اس کو لپیٹ کے بنایا جائے، نہیں بنا۔ پھر میں نے کہا کہ جی میں تو بڑی پڑھی لکھی ہوں تو میں جو نا میں بڑی جینیس ہوں، میں کوشش کرتی ہوں، تو میں اپنے ہسبینڈ سے بھی زیادہ نالائق نکلی۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ اس کی باریک سی لیئر بنائیں جیسے لائک روٹی ٹائپ، تو اس پہ جو ہے نا وہ ایک سائڈ پہ لائن رکھ کر نا وہ اس کو ایسے پریس کرے تو وہ اس پہ جو ہے اس کا سارا وہ جو بھی لائن کا سٹرکچر ہے نا وہ اس پہ بن جائے گا۔ لیکن خیر میں ان سے بھی بڑی نالائق نکلی کہ مجھ سے بھی وہ نہیں بنا، تو میرا بیٹا اتنا ہنسا کہ یہ کس طرح کا لائن بنایا ہے۔
خیر بچوں کے ساتھ بچہ بننا ہی پڑتا ہے، ابھی سب لوگ جانتے ہیں جو خود پیرنٹس ہیں۔ باقی یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ یہ دیکھیں جی میرا ٹائگر ان سے بھی زیادہ برا، اچھا سوچیے، اچھا کیجیے، خوش رہیے ہمیشہ، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، اور اپنے گھر والوں کی ہمیشہ ہر حال میں ہمیشہ جو ہے نا وہ مدد کیا کریں، یہی آپ کا حسن اخلاق ہوتا ہے۔ تھوڑا سا جو ہے وہ میل کو جو ہے اپنے رشتے میں نرمی دکھانی چاہیے، تھوڑا سا جو ہے وہ فیمیل کو اپنے رشتے میں نرمی دکھانی چاہیے، تبھی رشتے خوبصورت بنتے ہیں۔ باقی جی اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، خوش رہیے، ہنستے مسکراتے رہیے، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے، مجھے دعاؤں میں یاد ضرور رکھیے گا۔ اللہ حافظ جی۔